अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। इंस्पेक्टर मोहम्मद खान की डायरी से एक सनसनीखेज और दिलचस्प क्राइम केस सुनते हैं। 16 साला लड़के की खुदकुशी की खबर ने मुझे हिलाकर रख दिया था। हालांकि हम पुलिस वाले बड़े सख्त दिल होते हैं। हमारा दिल सख्त होने की वजह यह है कि हम आए दिन कत्ल व गारतगरी के वाक़यात देखते रहते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि हम कत्ल जैसे वाक़यात को भी मामूल की कार्रवाई समझकर अहमियत देना छोड़ देते हैं। 16 साला लड़के सरवर की खुदकुशी का ये वाक़या हमारे थाने की हदूद में हुआ था, इसलिए तफ्तीशी अफसर की हैसियत से कानूनी कार्रवाई के लिए मुझे ही वहाँ जाना पड़ा। इसकी शक्ल सूरत मामूली नहीं थी, वो बहुत ही खूबसूरत लड़का था, इसलिए इसकी अलमनाक मौत पर मेरा दिल लरस कर रह गया था कि इस मासूम ने अपनी ज़िंदगी में देखा ही क्या था। अभी तो इसे बहुत कुछ देखना था, लेकिन इसने इतनी जल्दी हिम्मत हार कर मौत को गले लगा लिया। ऐसा क्या गम था जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर सका? वैसे तो ये उम्र होती ही जज्बाती है, जो दिल में आ जाए उसे करने की ठान लिया जाता है। कागजी कार्रवाई करके मैंने लाश पोस्टमार्टम के लिए भेज दी। थाने पहुंचकर सरवर का चेहरा बार बार मेरी आंखों के सामने आ रहा था। किस कदर खूबसूरत लड़का था। इन दिनों मोबाइल के इस्तेमाल ने लड़के और लड़कियों को एक दूसरे के बहुत करीब कर दिया है। नौजवान लड़के लड़कियां साथ जीने मरने की कस्में खाते हैं, मगर वालिदैन मजबूर होते हैं वो कैसे किसी अजनबी शख्स पर एतबार करके अपनी बेटी का हाथ उसके हाथ में दे दें। इसी तरह लड़के के वालिदैन की भी यही ख्वाहिश होती है कि वो अपने बेटे की शादी किसी ऐसे ख़ानदान में करें जिनके बारे में अच्छी तरह जानते हों, ताकि शादी के बाद कोई मसाइल पैदा न हों। अक्सर देखने में आया है कि जो लड़का और लड़की कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, इसमें अक्सरियत मर्द शादीशुदा या जुराइम पेशा निकलते हैं और लड़कियों को बदकारी पर मजबूर करते हैं। बाज़ मर्द शादी का झांसा देकर लड़की की इज्जत से खेलते हैं और जी भर जाने पर छोड़ देते हैं, या किसी पेशेवर औरत के हाथों लड़की को फरोख्त कर देते हैं। अक्सर लड़कियां हालात से समझौता कर लेती हैं या खुदकुशी करके इस जालिम दुनिया से छुटकारा हासिल कर लेती हैं। पसंद की शादियां ज़्यादा नाकाम इसलिए भी होती हैं कि मर्द ऐसी बीवियों पर बहुत ज़्यादा शक करते हैं, और ये शक जब इंतहा को पहुंचता है तो शौहर अपनी बीवी को जान से मारने में देर नहीं लगाते। सरवर की उम्र के लड़के बहुत ही जज्बाती होते हैं। वो जब देखते हैं कि माँ बाप शादी के लिए नहीं मान रहे तो वो खुदकुशी का सहारा ले लेते हैं, ये सोचकर कि इस जहां में नहीं तो दूसरे जहां में हम एक हो जाएंगे। ये सोचे बिना कि खुदकुशी कोई अच्छा अमल नहीं, ये तो सरासर घाटे का सौदा है। हराम मौत मरने वाले दूसरे जहां में किस तरह एक हो सकेंगे? हराम मौत मरने वालों के लिए तो जन्नत नहीं दोज़ख ठिकाना होती है। सरवर को भी किसी लड़की से मोहब्बत हो गई होगी और उसने घर वालों से शादी की बात की होगी, और इनकार की सूरत में उसने मौत को गले लगा लिया होगा। इब्तिदाई रिपोर्ट से हमें सरवर के बारे में यही मालूमात मिली थी कि वो हालां का रहने वाला था और काम के सिलसिले में हैदराबाद आया था। कासिम नामी शख्स के पास काम करते हुए सरवर को चंद हफ्ते ही हुए थे कि खुदकुशी का वाक़या पेश आ गया। कासिम नामी शख्स घर में अकेला ही रहता था। इसने 2 शादियां की थीं, लेकिन दोनों शादियां नाकाम रहीं। दोनों बीवियों ने कासिम से तलाक ले ली थी। वो 50-55 के लपेटे में होगा। 1 साल पहले भी मुझे उसके घर पर जाना पड़ा था। हुआ यूं कि उसके घर में चोरी हो गई थी। चोर उसकी तिजोरी से 2 लाख रुपए ले उड़ा था। जब मैंने इससे पूछा था कि इसे किस पर शक है, तो कासिम ने तसव्वुर नामी ख्वाजा सरा का नाम बताया था। ख्वाजा सरा ने गिरफ्तार होने पर चोरी से इनकार किया था, लेकिन फिर पिटाई करने पर इसने अपना जुर्म कबूल कर लिया, रकम भी दे दी। मुझे बड़ी हैरत हुई कि कासिम का शक दुरुस्त निकला और रकम भी इससे बरामद हुई। तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मैंने कासिम से पूछ ही लिया, तुम्हें कैसे यकीन था कि रकम तसव्वुर ख्वाजा के पास ही है और वही चोर है? मेरी बात पर कासिम मुस्कुरा दिया और नज़रें नीची करते हुए बोला, ज़माना अच्छा नहीं रहा, किसी से हमदर्दी करनी ही नहीं चाहिए। मैं वक्तन फ़वक्तन तसव्वुर ख्वाजा सरा को गरीब समझकर मदद करता रहा।
चोरी से एक दिन पहले तसव्वुर मेरे पास आया था और जब मैंने उसे कुछ रकम दे दी, उस वक्त वो मेरी तिजोरी में रखी दौलत को बड़ी ललचाई हुई नज़रों से देख रहा था। एक लम्हे को मुझे शक हुआ कि कहीं ये मेरी रकम को बुरी नज़र से तो नहीं देख रहा। फिर खुद मैंने अपने इस ख्याल को झटक दिया कि ये क्यों चोरी करेगा, मैं तो इसकी मदद करता रहता हूँ, ये हरगिज़ चोरी जैसा जुर्म नहीं करेगा। दूसरे दिन चोरी ने मेरे ख्याल को मजबूत कर दिया कि जो मैं उस वक्त सोच रहा था वो दुरुस्त था। सरवर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर मैं इसी तरह चौंका जैसे इसके खुदकुशी करने की खबर पर चौंका था। इसकी मौत खुदकुशी से नहीं बल्कि जहर से हुई थी। इसका मतलब है कि किसी ने सरवर को जहर देकर हलाक किया था और कत्ल को खुदकुशी का रंग देने के लिए सरवर के गले में रस्सी डालकर पंखे से लटका दिया था। मुझे नए सिरे से तफ्तीश करनी थी। कासिम के बारे में मालूमात करना बड़ा मुश्किल काम था। वो इस महल्ले में चंद साल पहले ही आया था और महल्ले के लोगों से मेलजोल नहीं रखता था। महल्ले के लोगों से इतना ही पता चल सका था कि इसके घर पर अक्सर रात में ख्वाजा सराओं की आमदोरफ्त रहती थी। यही बात मुझे उलझन में डाल रही थी कि ये कैसा शख्स है, मर्दों के बजाय ख्वाजा सराओं से दोस्ती रखता है और इनकी माली मदद भी करता रहता है। माली मदद करना कोई बुरा काम नहीं है और जब इंसान किसी की मदद करता है तो इन अफराद का मुलाकात के लिए आना जाना लगा ही रहता है। जब भी ज़रूरत पड़े इन्हें वही शख्स याद आता है जो उनकी मदद करके उन्हें परेशानी से निकाल दे। हम पुलिस वालों को मुकदमे से मुताल्लिक जब कोई सुराग ना मिले तब फिर हम शक का सहारा लेते हैं। ये मुकदमा भी ऐसा ही था, इसमें शक के बगैर गुजारा नहीं था। पुलिस कांस्टेबल भेजकर मैंने कासिम को थाने तलब किया। मेरे बुलाने पर वो दौड़ा दौड़ा चला आया। वो कुछ परेशान दिखाई दे रहा था। कासिम, तुम्हें मालूम है सरवर ने खुदकुशी नहीं की, इसकी मौत जहर देने से हुई है। मैंने कासिम की आंखों में झांकते हुए कहा। क्या जहर से हुई है? ये कैसे हो सकता है? कासिम ने मुझसे नज़रें चुराईं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट बता रही है, मैंने कहा। हो सकता है कासिम ने जहर खाकर गले में फंदा डाल लिया हो, कासिम ने कहा। जिस शख्स को मरना हो वो गले में फंदा डालकर मरता है, लेकिन जिसे मारा जाता है इसे जहर दिया जाता है। जहर पीने से इंसान अपने हवास खो बैठता है। इसे इतना भी होश नहीं रहता कि वो रस्सी ढूंढकर गले में डालकर पंखे से लटके, और वो किस तरह पंखे से लटक गया। पंखे के नीचे ऐसी कोई चीज़ भी नहीं मिली जिस पर चढ़कर वो पंखे से लटका, और फिर जिस पर चढ़ा उसे ठोकर मारकर अपने पैरों से दूर किया। तुम्हारे घर में तुम्हारे अलावा कोई और भी नहीं रहता जिस पर शक किया जाए। तुमने सरवर को कत्ल करके वाक़े को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की है, लिहाजा मैं तुम्हें सरवर के कत्ल के शुबे में गिरफ्तार करता हूँ। ये कहते हुए मैंने पुलिस कांस्टेबल को इशारा किया। पुलिस कांस्टेबल ने कासिम को पकड़कर लॉकअप कर दिया। वो चीखता रहा कि वो बेकसूर है, उसने सरवर को कत्ल नहीं किया, मुझे छोड़ दो। वो चीख रहा था, लेकिन मैं बहरा बन चुका था। कासिम को अदालत में पेश करके रिमांड हासिल करने के लिए ज़रूरी कागजात तैयार कर रहा था। दूसरे दिन अदालत से कासिम का 3 दिन का रिमांड भी मिल गया। अब हमें पुलिस के रवायती हरबे इस्तेमाल करने का मौका मिल गया था। बज़ाहिर सख्त जान हौसला रखने वाला कासिम मामूली पिटाई पर कमज़ोर पड़ गया और फर बोलने लगा। मैंने फौरी तौर पर कागज़ और कलम संभाल कर लिखना शुरू कर दिया। मुझे बचपन ही से पढ़ने की बजाय काम करने का शौक़ था। मैं 9 उम्र ही से कबाड़िए के काम से मुंसलिक हो गया था। काम करने से पैसा हर वक्त मेरी जेब में रहने लगा था। जिस चीज़ के खाने पीने की तलब होती खा लेता। उस वक्त VCR आम नहीं हुआ था। महंगा होने की वजह से ये हर एक की दस्तरस में नहीं था। ज़्यादा लोग किराए पर VCR पर फिल्में देखते थे। मेरे दोस्त रिफाकत ने भी कैसेट किराए पर देने की दुकान खोल ली और 4 VCR भी रख लिए थे। हफ्ते में एक दिन ऐसा भी होता था जब VCR किराए पर नहीं जाता था। इस दिन मैं और रिफाकत के दूसरे दोस्त VCR ले जाते और पूरी रात फिल्में देखते। रिफाकत हमसे किराए की कीमत में बहुत ही कम पैसे लेता था। सादा मुनाफा कमाने के लालच में रिफाकत ने फहश फिल्में भी रखना शुरू कर दी। ऐसी फिल्में लोगों को ले जाता देखकर
हमें भी शौक हुआ। बहैसियत दोस्त हम दोस्तों को समझाते हुए रफ़ाकत ने कहा, तुम ये फ़िल्म भूल कर भी न देखना। वो क्यों? मैंने पूछा। भाई ये फ़िल्में बहुत ख़राब होती हैं, इंसान का जहन ख़राब कर देती हैं। जहन में हर वक्त उल्टे सीधे ख़यालात आते रहते हैं। हर औरत को देखकर दिमाग में इससे मुतालिक गलत सोच उभरती है। इंसान हर औरत को फांस कर अपनी भूख मिटाना चाहता है। इस चक्कर में अक्सर इंसान औरतों से सरेरात जूते भी खाता है। इसकी इज्जत भी दो कौड़ी की हो जाती है। कभी ऐसा भी होता है कि जिस औरत के मुतालिक वो जो सोच रहा होता है वो ऐसी ही मिल भी जाती है। इस तरह की औरतें मिल जाने से इंसान गैर अखलाकी हरकत में मुब्तला होकर हलाल और हराम की तमीज़ खो बैठता है। वो अपनी बीवी से भी वो तवक्को रखने लगता है जैसा काम बाज़ारी औरतें करती हैं। और बस भाई, अपना ये बात फिर किसी दिन के लिए उठा रखो, कमाल ने कहा। रफ़ाकत, हम तुम्हें बहुत शरीफ आदमी समझते थे, लेकिन तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। तुम्हारी बातों से लगता है कि तुमने भी तजुर्बे किए हैं, जभी तो ये बातें तुम पर आशिकारा हुई हैं। मैंने तंज किया। मेरी बात पर सब दोस्तों ने ज़ोरदार कहा लगाया और रफ़ाकत नर्वसा हो गया। मैंने ये बातें तुम्हें समझाने के लिए की हैं। बस रहने दो अपनी नसीहत। सारी दुनिया को फिल्में दिखाकर इन्हें गैर अखलाकी बुराइयों में मुब्तला कर रहे हो और हमें नसीहतें कर रहे हो। चंद रोज़ा ज़िंदगी है, इसे कुछ एंजॉय करके गुजार लेने दो, मैंने कहा। रफ़ाकत जानता था कि हम लोगों से उसका जीतना मुमकिन नहीं है, इसलिए खामोश हो गया। दूसरे लोगों की तरह हम भी फहश फिल्में देखने लगे। ये चस्का बहुत ही ख़तरनाक साबित हुआ। ये ऐसा चस्का था कि बजाय ख़त्म होने के दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। रफ़ाकत ने हमसे जो बातें की थीं और जिन्हें हमने हवा में उड़ा दिया था, वो सच साबित होने लगी थीं। मैं और मेरे दोस्तों का जहन वाकई ऐसा हो गया था। हम हर औरत को गंदी निगाहों से देखते और उसे अपनी जानिब माइल करने की जुस्तजू में रहने लगे थे। महल्ले में मेरा किरदार मशकूक निगाहों से देखा जाने लगा था। गली में से हर लड़की औरत के गुजरने पर बेख्तियार मेरे मुंह से कोई ना कोई फिक्रा निकल जाता। अक्सर मैं रातों को घर से गायब रहने लगा था। सुबह होने पर घर जाकर सो जाता और दिन चढ़े उठकर नाश्ता किए बगैर ही घर से निकल जाता। घर वाले भी मेरी इस अमल से परेशान रहने लगे थे और मुझे राह रास्त पर लाने के लिए बाकायदा मंसूबाबंदी करने लगे थे, क्योंकि इन्हें शक हो गया था कि मैं रातों को घर से बाहर क्यों रहता हूँ। इसलिए उन्होंने मेरे पाँव में जंजीर बांधने को शादी की तैयारियाँ शुरू कर दी। मैं दिली दिल में घर वालों की बेवकूफ़ी पर हंसता रहता था, लेकिन इन पर ज़ाहिर नहीं करता था। मैं इन्हें किस तरह समझाता कि इंसान को जब बाज़ारी खानों की चाट लग जाए, फिर घर की मुर्गी भी दाल बराबर लगती है। बाज़ारी औरतों की दिलरुबा अदाएँ ही होती हैं जो शरीफ इंसान को भी भटका देती हैं। मेरी शादी जिस लड़की से हुई वो इंतहाई खूबसूरत थी। शादी की रात मैंने जब अपनी बीवी कमल को देखा, मैं तंग रह गया। वो मेरी तवक्को से बढ़कर खूबसूरत निकली थी। फिर चंद माह मैं वाकई घर से निकलना भूल गया था। सुबह काम पर जाता और शाम को घर पर होता। घर वाले भी खुश थे कि मैं राह रास्त पर आ गया हूँ। इनकी खुशफहमी थी। आहिस्ता आहिस्ता मेरे कदम फिर घर से बाहर निकलने लगे। मैं जिस किस्म की गैर फिक्री आदतों में मुब्तला हो गया था, ये आदतें शरीफ घरानों की बीवियां पसंद नहीं करती। मैंने अपनी बीवी से इस किस्म की ख्वाहिश का इजहार किया। वो मुझ पर बरहम हो गई। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, कोई बाज़ारी औरत नहीं हूँ। आइंदा मुझसे इस किस्म की ख्वाहिश का इजहार ना करना। तुम मेरी बीवी हो, तुम्हें मेरा हर हुक्म बजा लाना होगा, मैंने गुस्से से कहा। बीवी हूँ, सरखरीद ग़ुलाम तो नहीं जो आका का हर हुक्म बजा लाए। मुझ पर ज़्यादा गुस्सा करने की ज़रूरत नहीं, वरना मैं अपने घर वालों को तुम्हारे करतूत से आगाह कर दूँगी। मुझे अपनी बीवी की ज़बान दराज़ी पसंद ना आई और मैंने इसकी पिटाई कर दी। मेरा ख्याल था कि वो खौफज़दा होकर मेरे इशारों पर चलने लगेगी। इसके बरक्स उल्टा रद्द अमल हुआ। इसने खूब शोर मचाना शुरू कर दिया। शोर सुनकर घर वालों ने दरवाज़ा पीटना शुरू कर दिया। मैंने घबराकर दरवाज़ा खोला और बाहर भाग गया।
رات گئے تک گھر نہیں لوٹا۔ فجر سے کچھ وقت پہلے گھر لوٹا تو گھر والے سو رہے تھے۔ کمل جاگ رہی تھی، اس نے ہی دروازہ کھولا تھا۔ میں خاموشی سے جا کر بستر پر سو گیا۔ صبح بیدار ہونے پر مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ کمل نے میرے والدہ کو سب کچھ بتا دیا تھا، اس لیے وہ مجھ پر سخت ناراض تھیں۔ والد صاحب نے بھی دبے دبے لفظوں میں مجھے سمجھایا تھا کہ آئندہ ایسی بات پھر نہیں ہونی چاہیے۔ میں بظاہر ہاں ہوں کر کے رہ گیا تھا، لیکن میرے دل میں کمل کے لیے نفرت پیدا ہو گئی تھی۔ میں اس سے انتقام لینے کے منصوبے بنانا شروع کر چکا تھا اور میں اسے ایسا سبق سکھانا چاہتا تھا کہ وہ پھر میرے والدین کے سامنے منہ کھولنے کی جسارت نہ کر سکے۔ چند دن خاموشی میں گزر گئے، پھر میں نے مختلف بہانوں سے کمل پر تشدد کرنا شروع کر دیا۔ کبھی ناشتہ دیر سے دینے، کبھی کپڑے وقت پر نہ دینے، غرض میں کوئی بھی ایسا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ آئے دن تشدد سے پریشان ہو کر وہ میکے میں جا بیٹھی۔ میرے اور میرے گھر والوں کے جانے پر بھی وہ سسرال آنے کو تیار نہ ہوئی۔ مجبوراً مجھے کمل کو اس کی خواہش پر طلاق دینا پڑ گئی۔ بیوی کو طلاق دینے کے بعد پھر میرے وہی دھندے شروع ہو گئے۔ خاندان اور رشتہ دار میرے کرتوت سے آگاہ ہو چکے تھے کہ میں کس ذہنیت کا آدمی ہوں۔ پھر بھی جن لڑکیوں کے گھر رشتے نہ آئیں، ان کے والدین یہ سوچ کر کہ دوسری بیوی کا اب یہ خیال رکھے گا کیونکہ پہلی بیوی کے جانے سے اسے نصیحت ہو گئی ہوگی، اور یہ کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائے گا کہ دوسری بیوی کو طلاق دینی پڑ جائے۔ میری دوسری بیوی نسرین واجبی سی صورت کی مالک تھی، کمل جیسی خوبصورت نہیں تھی۔ میں نے شکر ادا کیا، اگر اس بھی بری صورت کی بیوی ملتی تو میں کیا کر لیتا۔ چند ماہ تک میں نے ایسی کوئی بات بیوی سے نہیں کی جس سے وہ ناراض ہو جائے، لیکن جسے جو لت پڑ جائے وہ آسانی سے نہیں چھوٹتی۔ میں نے اپنی بیوی سے اپنی ناجائز خواہش کا اظہار کر ہی دیا۔ وہ مجھے دیکھ کر بری طرح چونکی۔ آپ کو شرم آنی چاہیے مجھ سے اس قسم کی بات کرتے ہوئے۔ کیا پہلی بیوی کے جانے پر بھی ہوش ٹھکانے نہیں آئے جو مجھ سے اس قسم کی بات کر رہے ہیں؟ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ میں تمہارا شوہر ہوں، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ تو شوہر بن کر رہو نا، آوارہ مت بنو۔ اس نے غصے سے گھورتے ہوئے دیکھا۔ بے اختیار غصے سے میرا ہاتھ اس پر اٹھ گیا۔ میرے ہاتھ کو اس نے اپنے پر پڑنے سے پہلے ہی پکڑ لیا۔ میں کمل نہیں ہوں جو تمہارے ظلم و ستم خاموشی سے سہ لوں گی۔ میں اپنی طرف بڑے ہاتھ توڑنا اچھی طرح جانتی ہوں، سمجھے؟ وہ بولی۔ میں حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اتنی بہادر عورت میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ میں اسے نرم و نازک دوشیزہ سمجھ رہا تھا۔ میں نے اسے الجھنا مناسب نہیں سمجھا اور خاموشی اختیار کر لی تھی۔ بظاہر میں خاموش تھا، لیکن دماغ میں ایک ہلچل سی مچ گئی تھی۔ مجھے کسی صورت اپنی بے عزتی گوارا نہیں تھی۔ میرا دماغ مسلسل سوچ رہا تھا کہ اپنی بے عزتی کا بدلہ کس طرح سے لیا جائے، اور پھر میرے شیطانی ذہن میں ایک منصوبہ آ گیا۔ پھر میں مطمئن ہو گیا۔ ایک ہفتہ گزرنے پر میں نے اپنے منصوبے پر عمل کرتے ہوئے نسرین کو بتایا کہ آج شام میرے دوست ناصر نے ہماری شادی کی خوشی میں دعوت رکھی ہے اور وہ تیار رہے۔ شام کو گھر لوٹنے پر نسرین مجھے تیار ملی۔ میں اسے اپنے دوست ناصر کے گھر لے گیا۔ اس کا گھر شہر کی آبادی سے دور تھا۔ اس علاقے میں گھر ایک دوسرے سے خاصے فاصلے پر تھے۔ نسرین اپنے انجام سے بے خبر تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ناصر نے کھانے کا اہتمام کیا ہوا تھا۔ اس کے گھر والے کسی دوسرے شہر شادی میں گئے ہوئے تھے۔ کھانا کھلا کر ناصر بہانے سے چلا گیا۔ اب اس گھر میں نسرین اور میں ہی موجود تھے۔ خاصی رات ہو جانے پر نسرین نے میری طرف دیکھا۔ کیا گھر چلنے کا پروگرام نہیں ہے؟ اور تمہارے دوست کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے؟ وہ کہاں چلا گیا؟ وہ اب نہیں آئے گا، میں نے ہی اسے یہاں سے بھیجا ہے، میں نے بتایا۔ وہ کیوں؟ وہ چونکی۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری بیوی کتنی بہادر ہے۔ اسے اپنی طرف بڑے ہاتھ تو خوب توڑنا آتے ہیں، اس لیے ان ہاتھوں کو آزمانا چاہتا ہوں، میں نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ تم مجھے دھوکے سے لائے ہو؟ اس نے کہا۔ میں تمہیں کہہ کر لاتا تو تم آتی یہاں؟ مجھے گھر لے چلو۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہاں سے تم اس وقت ہی جاؤ گی جب میں اپنی بے عزتی کا بدلہ نہ لے لوں۔ میں نے معنی خیز مسکراہٹ سے اسے دیکھا۔
وہ سمجھ چکی تھی کہ میں اسے کس ارادے سے لایا ہوں، اس لیے وہ بے اختیار تڑپ اٹھی، وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، لیکن میرے بچھائے جال میں بری طرح پھنس چکی تھی۔ کمرے کا دروازہ باہر سے لاک تھا اور وہ اب میرے رحم و کرم پر تھی۔ اس نے بڑی مزاحمت کی، لیکن میرے آگے بے بس مچھلی کی طرح تڑپ کر رہ گئی۔ اس نے مجھے دھمکی دی کہ وہ مجھے خاندان برادری میں بدنام کر کے رہے گی، چاہے میں اسے طلاق ہی کیوں نہ دے دوں۔ اس کے دھمکی دینے پر مجھے پھر غصہ آ گیا اور میں نے اس کا گلا گھونٹ دیا۔ وہ تڑپی اور پھر ٹھنڈی پڑ گئی۔ اسے مرتا دیکھ کر میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ میں نے دروازہ بجایا۔ دروازہ بجانے پر ناصر نے دروازہ کھول دیا۔ اسے جب میں نے ساری صورتحال بتائی، وہ بھی خوفزدہ ہو گیا۔ اس نے اپنے دوست کی کار منگوائی اور اس میں پچھلی سیٹ پر نسرین کو لٹایا اور آگے کی سیٹ پر مجھے بٹھا کر سمجھایا کہ تم گھر پر کہہ دینا کہ اچانک نسرین کی طبیعت خراب ہوئی اور وہ انتقال کر گئی۔ اس نے اپنے سر سے بلا ٹال دی تھی۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ گھر پہنچتے پہنچتے میری یہی سمجھ میں آیا، جو ناصر نے کہا ہے وہی کروں۔ گھر والے بھی نسرین کے اچانک انتقال پر حیرت زدہ تھے۔ میں نے نسرین کا گلا محض اسے ڈرانے اور سمجھانے کی غرض سے دبایا تھا کہ میرے خلاف کسی کے آگے زہر نہ اگلے اور آئندہ بھی میری خواہش کے آگے سر جھکا کر رہے۔ مجھے کیا خبر تھی کہ وہ مر جائے گی۔ ابھی ہم لوگ نسرین کے مرنے کی خبر رشتہ داروں کو دینے کی سوچ رہے تھے کہ نسرین اچانک سے اٹھ بیٹھی اور مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ تھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ اسے زندہ دیکھ کر ایک بار پھر میرے ہاتھ پیر پھول گئے تھے۔ میں تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ شرمندگی اور خوف کے مارے میں 3 دن تک گھر نہیں گیا۔ دوستوں کی زبانی ہی علم ہوا کہ نسرین نے خود پر بیتی سب گھر والوں کو بتا دی تھی اور میں کہ چلی گئی تھی، پھر کبھی واپس گھر نہ آنے کے لیے۔ میرے والدین نے بھی دوستوں کے ذریعے مجھے پیغام بھیج دیا تھا کہ گھر آنے کی زحمت نہ کروں۔ میں نے جو ان کی رشتہ داروں میں عزت افزائی کی تھی، اس کا یہی انجام ہونا تھا۔ میں بھی جوانی کے جوش میں پھر کبھی لوٹ کر نہیں گیا۔ ظاہر ہے کس منہ سے جاتا۔ نسرین کے زندہ نہ ہونے پر میرا بھرم قائم رہتا۔ جوانی کے جوش میں والدین سے اپنے کیے کی معافی مانگنا مجھ سے نہیں ہو سکتا تھا۔ میرے والدین اتنے سخت دل نہیں تھے جو میں ان کے پاؤں پڑ کر معافی مانگوں اور وہ معافی نہ کریں۔ وہ ضرور معاف کر دیتے۔ میرے والد صاحب عزت دار آدمی تھے۔ اپنی اور اپنے گھر والوں کی طرف رشتہ داروں کی انگلیاں اٹھتی برداشت نہ کر سکے اور یہ صدمہ دل میں لیے چل بسے۔ ان کی وفات کو چند ماہ گزرے تھے۔ والدہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ میں دونوں کی میت میں شامل ضرور ہوا، لیکن اجنبی لوگوں کی طرح سے۔ بھائی بہنوں نے مجھ سے بات کرنا بھی گوارا نہ کیا۔ میں اسی قابل تھا۔ میرے کردار کے باعث ان سب کی بہت بدنامی ہوئی تھی۔ میں خاموشی سے جنازے میں شرکت کر کے چلا آیا تھا۔ مجھے رہ رہ کر نسرین پر غصہ آ رہا تھا۔ اگر وہ اپنی زبان بند کر لیتی تو یہ نوبت نہ آتی۔ کورٹ کے ذریعے اس نے مجھ سے طلاق لے لی تھی۔ وہ بھی جانتی تھی کہ میں اتنی آسانی سے اسے طلاق نہیں دوں گا، اس لیے عدالت سے رجوع کیا تھا۔ میں تم سے الف لیلہ کی داستان سننے نہیں بیٹھا۔ تم نے ماضی میں کیا کیا ہے مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں۔ مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے اپنے نوکر کو کیوں قتل کیا ہے، کیا وجہ تھی؟ میں نے اپنا قلم روک کر غصے سے اسے دیکھا۔ میں وہی بتا رہا ہوں تھانے دار صاحب۔ وہ مجھے غصے میں دیکھ کر ڈر گیا۔ تمہارے ماضی سے سرور کا کیا تعلق ہے؟ میں نے کہا۔ ہاں بہت گہرا تعلق ہے اور میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں، قاسم نے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، بس ذرا مختصر کر کے بتاؤ، میں نے بیزاری سے کہا۔ اس کی گفتگو سے مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بلا وجہ کی لفظی کر کے میرا قیمتی وقت ضائع کر رہا ہے۔ میرا اپنے گھر سے ناتا بالکل ختم ہو کر رہ گیا تھا۔ اس کا مجھے بہت دکھ ہے۔ میں مختلف کرائے کے مکانات میں رہا اور جب میں اس قابل ہو گیا کہ اپنا ذاتی مکان خرید لوں تو میں نے موجودہ مکان خرید لیا۔ میں نے کباڑیے کے کام میں اچھی آمدنی حاصل کر لی تھی، اس لیے میں اپنے مکان کا مالک بن چکا تھا۔ میں اپنے کردار سے بدنام ہو گیا تھا، اس لیے کوئی بھی اپنی بیٹی مجھے دینے کو تیار نہ تھا، اس لیے میری زندگی تنہا ہی گزر رہی تھی۔ ایک خواجہ سرا سے میری دوستی ہوئی اور مجھے ایسا لگا جس کی میں تمنا لیے ہوئے تھا وہ آرزو پوری ہو گئی ہے۔ مجھے خواجہ سرا کی دوستی کا ایسا چسکا پڑا
کہ میں آئے دن نئے نئے خواجہ سراؤں سے دوستیاں کرنے لگا۔ اپنے شوق کی خاطر انہیں ہر ماہ اچھی خاصی رقم بھی دینی پڑتی تھی۔ وہ بھی مجھ سے خوش تھے۔ تصور خواجہ سرا لالچی تھا۔ اس نے میری تجوری میں جھانک لیا تھا کہ اس میں کتنی رقم ہوتی ہے۔ باقی والی رات اس نے مجھے چائے میں نشہ آور شے پلا کر بے ہوش کر دیا اور ساری رقم نکال کر لے گیا۔ میں نے آپ کو اصل حقیقت نہیں بتائی تھی، صرف اتنا بتایا تھا کہ اس خواجہ سرا نے چوری کی ہے اور میں ان کی مالی مدد کرتا ہوں، حالانکہ یہ جھوٹ تھا۔ آپ نے اسے گرفتار کیا اور رقم بھی اس نے دے دی۔ میرے پاس گھر کے کام کاج کے لیے بچے کی ضرورت ہوتی تھی، اس لیے وقتاً فوقتاً میرے پاس مختلف بچے کام کے لیے آتے رہے تھے۔ ان دنوں مجھے گھر کے کام کاج کے لیے کسی لڑکے کی ضرورت تھی۔ سرور میرے دوست کلیم کی معرفت آیا تھا۔ اسے دیکھتے ہی میں خوش ہو گیا اور بغیر کسی شرط کے ملازم رکھ لیا۔ میرا اس پر دل آ گیا تھا۔ وہ تھا بھی بے حد خوبصورت، جو دیکھے اسے پسند آئے۔ سرور کام میں اچھا تھا، برتن وغیرہ صاف کرنے کے ساتھ ساتھ اچھا باورچی بھی تھا۔ وہ بہت ہی شاندار کھانے پکاتا تھا۔ ابھی چند دن ہی ہوئے تھے کہ میرا اس کے بغیر دل ہی نہیں لگتا تھا اور اس کے ساتھ مجرمانہ حملہ کرنے کا میں منصوبہ تیار کرنے لگا کہ اس کام کے لیے اسے کس طرح آمادہ کروں۔ یہ کام اتنا آسان نہ تھا۔ ایک رات میں نے دیکھا کہ وہ اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا کسی تصویر کو غور سے دیکھ رہا ہے۔ میں چپکے سے کمرے میں داخل ہو گیا۔ کیا بات ہے بھائی؟ بڑے غور سے تصویر دیکھی جا رہی ہے۔ کس کی تصویر ہے؟ میں نے پوچھا۔ یہ میری والدہ کی تصویر ہے۔ سرور نے تصویر دکھائی۔ تصویر دیکھ کر مجھے جھٹکا لگا۔ اس خاتون کو وقت نے بوڑھا ضرور کر دیا تھا، لیکن میں اسے اب بھی ہزاروں میں پہچان سکتا تھا، اور یہ کوئی اور نہیں نسرین تھی۔ وہی نسرین جس نے مجھے اپنے گھر سے بے گھر کرا دیا تھا، اور آج میں جو زندگی جی رہا تھا یہ میرا مستقبل نہ تھا۔ تم نسرین کے بیٹے ہو؟ میں نے سرور کو غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تم میری ماں کو کیسے جانتے ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں تم سے جو پوچھ رہا ہوں وہ جواب دو۔ کیا تم نسرین کے سگے بیٹے ہو؟ میں نے اسے گھور کر دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں، سرور نے مختصر جواب دیا۔ تم نے تو مجھے بتایا تھا کہ تم گاؤں میں رہتے ہو۔ ہاں، ہم گاؤں میں رہتے ہیں۔ میری ماں کی شادی فیروز سے گاؤں میں ہوئی تھی، اس لیے وہ گاؤں میں رہتی ہیں، سرور نے کہا۔ اس کے انکشاف پر میرے دماغ میں ہلچل سی مچ گئی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ سرور کے کمرے سے باہر آ کر بھی میں بے چینی اور شدید غصے کی حالت میں تھا۔ میرے پرانے زخم تازہ ہو گئے تھے۔ میرے ذہن پر یہی بات سوار تھی، انتقام، انتقام، انتقام۔ میں اپنے کمرے میں آ کر بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ مجھے کسی پل قرار نہیں آ رہا تھا۔ میرے دشمن نسرین کا بیٹا میرے ہی گھر میں ملازم کے روپ میں آ گیا تھا اور مجھے خبر ہی نہیں تھی۔ میں دوبارہ سرور کے کمرے میں گیا۔ وہ سو رہا تھا۔ اچانک میرے ذہن میں آیا کہ اسے مار دوں، مگر اس کا گلا گھونٹ کر مار دینے سے میں خود بھی قتل کے مقدمے میں پھنس سکتا ہوں، لہذا اسے زہر دے کر ہلاک کر دینا چاہیے اور اس کی لاش پنکھے میں لٹکا کر خودکشی کا ڈرامہ کرنا چاہیے۔ یہ خیال آتے ہی میں مطمئن ہو گیا اور سوچنے لگا کہ جب سرور کی لاش نسرین کے پاس جائے گی اس کا کیا حال ہوگا۔ وہ اپنے بیٹے کی موت پر ماتم کرے گی اور میں اپنے گھر پر اس کے ماتم پر جشن مناؤں گا۔ اس طرح میرا انتقام پورا ہو سکتا ہے۔ قدرت نے خود بخود مجھے انتقام کا بھرپور موقع فراہم کر دیا تھا اور مجھے اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا تھا۔ دوسرے دن میں نے زہر خریدا اور سرور کو چائے میں ملا کر دے دیا۔ زہر کے اثر سے وہ چند منٹوں میں ہی ہلاک ہو گیا تھا۔ پھر میں نے اس کے گلے میں پھندا ڈال کر پنکھے سے لاش لٹکا دی تاکہ یہ خودکشی کا کیس بن جائے۔ میرے ذہن میں یہ بات نہیں آئی کہ لاش کے نیچے کرسی یا میز گرا دوں۔ جب مجھے خودکشی کا رنگ دینا تھا تو اسے زہر دینے کی کیا ضرورت تھی؟ اسے گلا گھونٹ کر بھی پنکھے پر لٹکایا جا سکتا تھا۔ انہی دو باتوں کے سبب ہی میں قتل کے مقدمے میں پھنس گیا، قاسم نے کہا۔ میرے ذہن پر جو الجھن تھی وہ سلجھ گئی تھی، اس لیے میں مطمئن ہو گیا تھا۔ صبح کورٹ میں قاسم کو پیش کرنے کی کاغذی کارروائی بھی مکمل ہو چکی تھی۔ سرور کے متعلق یہ رپورٹ اخبارات میں بھی بہت نمایاں شائع ہوئی۔ جن لوگوں نے اخبارات میں سرور کی خودکشی سے متعلق خبر پڑھی تھی وہ نئی خبر پڑھ کر چونکے بنا نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ اکثر قتل کے مقدمات
خودکشی کے مقدمات کی پہلی خبر کچھ اور ہوتی ہے، لیکن جب تفتیش ہوتی ہے تو پہلی خبر غلط ثابت ہوتی ہے اور دوسری خبر سچ ہوتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو ہم پولیس والے ملزمان کا ریمانڈ حاصل کر کے تفتیش نہ کریں اور پہلی بات کو بنیاد بنا کر مقدمے کی کارروائی عدالت میں چلتی رہے۔ مجھے اس خبیث انسان سے نفرت ہو رہی تھی جس نے انتقام کی خاطر ایک بے گناہ معصوم بچے کی جان لے لی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اسے ایسی عبرتناک موت دوں کہ موت کو بھی پسینے آ جائیں، مگر میں قانون ہاتھ میں نہیں لے سکتا تھا۔ میں قانون کا رکھوالا تھا، قانون شکن نہیں۔